खुदा ख़त्मुल अंबिया बावाज़े बुलंद सलावात। برائے تعجیل ظهور امام با آواز بلند صلوات اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم عن فاطمة الزهراء علیها السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة انها قالت دخل علي ابي رسول الله في بعض الايام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلوات اللهم صل على محمد فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه والسلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بدعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن أعداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك
علي وعليهم وأذهب عنهم رجسا وطهرهم تطهيرا. اللهم فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماوات إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمر منير ولا شمس مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. صلوات اللهم صل على محمد. فقال جبرائيل يا رب يتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله يا رسول الله العلي الأعلى، يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمر منير ولا شمس مذية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في مافل من مهافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب القعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في مهفل من مهافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا فرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. الصلوات اللهم for Muhammad and Wali Muhammad salawat. Narae takbir. Sab milke narae takbir. Narae risalat. Narae risalat. Kulayma narae hadri. Narae hadri. For Muhammad and Wali Muhammad salawat.
कौन से और मोहम्मद इन वाले मोहम्मद सलावत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बारे इलाहा वासिता मोहम्मद व अहले बैत का हम सब का इस मजलिस में आना अपनी बारगाह में कबूल फरमाएं। परवरदिगार मुश्किल कुशा का वास्ता तमाम मोमिनीन और जो घरों में बैठ के देख रहे हैं उनकी मुश्किलों को आसान करें। परवरदिगार तमाम मरीजों को शिफा अता फरमाएं। परवरदिगार हम एक मुश्किल तरीन वक़्त से गुज़र रहे हैं, ए मालिक हर अज़ादार हर मुहिब हर मोमिन की हिफाजत फरमा। और इस दौर के सबसे बड़ी दुआ, परवरदिगार हम सब को कायम आले मोहम्मद की ज़ियारत नसीब फरमा। तमाम दुआओं की कबूलियत के लिए सब मिल के बावाज़े बुलंदतर सलावात। मोमिन इंशाल्लाह ज़ाकिर अहले बैत सैयद हसनैन बुखारी साहब फ़ज़ाइल व मसाइल मोहम्मद व आले मोहम्मद बयान फरमाएंगे और इनके बाद मौलाना सैयद नजमुल हसन नकवी साहब खिताब फरमाएंगे। चार मिसरों के साथ मैं आगाज करता हूँ। सब मिल के बुलंदतर सलावात। गम शाह शहीदां का मनाना ही पड़ेगा, गम शाह शहीदां का मनाना ही पड़ेगा, सोई हुई किस्मत को जगाना ही पड़ेगा। और ऐसे नहीं मानेगा मेरी बात जमाना, ऐसे नहीं मानेगा मेरी बात जमाना, मातम के लिए हाथ उठाना ही पड़ेगा। और शब्बीर का गम रख लूँगा हर चीज़ लुटाकर, शब्बीर का गम रख लूँगा हर चीज़ लुटाकर, जीने के लिए कुछ तो बचाना ही पड़ेगा। इसी के साथ मैं गुजारिश करूँगा सैयद हसनैन बुखारी साहब को कि वह फ़ज़ाइल मसाइल मोहम्मद व आले मोहम्मद बयान फरमाएं। सब मिल के बुलंदतर सलावात। अपने अपने मरहूमीन की बुलंदी दरजात वास्ते बवाजे बुलंद सलवात पढ़ो। अल्लाहुम्मा नाराए तकबीर, सब बोलो नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, कुल्ले इमां यक जुबान, नाराए हैदरी, हुसैनियत हुसैनियत, यजीदियत यजीदियत, बर मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद बुलंदतर सलावात। अल्लाहुम्मा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम। अल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सैयदिल वल मुरसलीन सलवात। अंदली बे रियाज़े रिसालत, गोहरे बुरजे शराफत, आलम इल्मे लदूनी, टीचर स्कूल वहादत, मारा जल बहरैन द मोती, जहरा सैन दी अखियां द तारा, इस्लाम द राज दुलारा,
और मोहम्मद अरबी दवाहिद सहारा कौन, खलूस वाले कलेजे का चैन कहते हैं। तवज्जो ने आज़मुल्ला, खलूस वाले कलेजे का चैन कहते हैं और अहले फिक्रे नज़र शहे मशरकैन कहते हैं। खलूस वाले कलेजे का चैन कहते हैं और अहले फिक्रे नज़र शहे मशरकैन कहते हैं। और जिसे खुदा के सिवा कुछ याद न रहे ज़बाने इश्क में उसको हुसैन कहते। मरीज इस्लाम दो मुहर्रम दा फजाइल, ते जिस जगह तू कल मैं मसाइब छोड़िया मैं उसे जगह तू अपने मसाइब दी इब्तदा करांगा। मैं कल गल कीती है भी मैं मला मला के पढ़ना है कुछ फजाइल और कुछ मसाइब दी शक्ल, ताकि जेड़े मुहर्रम दे मखसूस मजमून उन्होंने पूरे हो जाऊँ। और जड़ा कल मेरा मजमून चूंकि दाखला करबला रह गया सी, उस दाखला करबला नूं मसाइब विच पढ़न दे बजाय मैं फजाइल विच पढ़न लगा। तवज्जो नियाज़-ए-मुल्ला, मफलूज इस्लाम, अपाहज इस्लाम, मरीज इस्लाम लुकमान इब्ने लुकमान दे दरवाजे ते आया है। तवज्जो है नियाज़-ए-मुल्ला, लुकमान इब्ने लुकमान दे दरवाजे ते, हकीम इब्ने हकीम दे दरवाजे ते, तबीब इब्ने तबीब दे दरवाजे ते आके गुजारिश कीती है, हुसैन मेरी मुर्दा नसां विच खून दी अशद जरूरत है, तेरे दरवाजे ते आया इलाज दी खातर। अगर तू मेरा इलाज किया फिर मैनू शफा ना हुई तेरी सुबकी हो सी। जहरा दा लाल इस्लाम दे पासे डे क्या दे, इस्लाम तू तो डरा हुआ है सितमगर समाज से, और करता है वो बात जो ना हो वाकिफ मिजाज से। इस्लाम सुन जरा, ये जो फरिश्ते खुदा के हैं मेरी तिब की इब्तदा है बस उन्हीं के इलाज से। तवज्जो ने आज़े मौला, थोड़ा थोड़ा बोलना है। मेरे मौला ने जगह का इंतहाब किया है करबला, करबला की सरजमीन ते आके अकबर दे पाक बाबे ने करबला की मिट्टी चाहिए, तो मेरे मौला ने मिट्टी नू चेक किया, मिट्टी की खुशबू सूंघी, तो सरकार अब्बास नू आखिया अब्बास इस जगह ते डेरे लाओ। मेरे मौला अब्बास पूछया, सरकार कुछ खास वजह है? मेरे मौला हुसैन बादशाह फरमाया, अब्बास जेड़ी मिट्टी नाने मुहम्मद दिती आई उसकी खुशबू तो इस करबला की मिट्टी की खुशबू मिलती है, मैं चाहना इत्थे डेरे लाओ। डेरे लग गए, जमीन करबला विचों आवाज आई, हुसैन वड्डे वड्डे नबी आए अल्लामान अल्लामान करके टुर गए। इस जगह ते किसे डेरा नहीं लाया, हुसैन इत्थे डेरे ना ला। मैं एक बंजर जमीन हाँ, खून दी वादी हाँ, मैं एक गैर आबाद सहरा हाँ, इस जगह ते डेरे ना ला। तेरे नाल पर्दादार हन, तेरे नाल छोटे छोटे बाल हन। जमीन करबला नबी और इमाम वह होंदा है जिस दी उंगली ते इशारे ते कायनात दा जर्रा जर्रा रक्स करे, और कायनात दी हर शह जिस नाल गल करे वह साढ़े अकीदे दे मुताबक नबी या इमाम है। जमीन करबला मेरे मौला हुसैन बादशाह दे पासे डे के जिहड़ी गल कीती है, जमीन करबला विच आवाज ये, हुसैन इस जा से कहीं दूर बसेरे की जगह लो, नाजक से गुलाबों को बगुलों से बचा लो, फिर दोस्त के हेमे हैं जहन्नम से उठा लो, बच जाओ मुसीबत से हयाती का मजा लो। इस जा पे इंसान कोई आ नहीं पाया, घर आया है तो वापस वो जा नहीं पाया, बस अपनी ही गुजारिश है कि इस जा से निकल जा। लिल्लाह तू दुख दर्द के दरिया से निकल जा, तू नूर का मंबा है यह है नार सीवादी, इस जा पे ना रहना यह है बेकार सीवादी। जलाल आया अली दे अली पुत्र नू, जहरा दा लाल जमीन करबला दे पासे डे क्या दे, खामोश एक शाख का बाबा मैं बसा दूंगा यहीं पर, सारे जमाने का झुका दूंगा यहीं पर, करबल को मुअल्ला में बना दूंगा यहीं पर, इजाज़े इमामत वो दिखा दूंगा यहीं पर। इस दस्त को फिर दो से बरी कहने लगेंगे, जन्नत के फरिश्ते भी यहीं रहने लगेंगे। मेरे मौला हुसैन बादशाह जनाब अब्बास दे पासे डे के आदे नब्बास, जिस जगह तू कल छोड़ी गई जनाब ज़ैनब नू इजाजत मिल गई, सरकार अब्बास दे पासे डे के बतूल दा पाक पुत्र दे अब्बास, फहरिस्ते मुसाफरां तैयार करो। अली दी इज्जत दी कसम है, सारा दिन उम्मल बनीन दा बहादुर पुत्र अब्बास मदीने दे मैन दरवाजे ते बैठा रहा। शाम मिले मेरे मौला हुसैन बादशाह पूछा, किसे ना लखाया या कोई नहीं? मता मेरे नाने दी उम्मत या असहाब विचों कोई ये ना आखे जो हुसैन मदीना छोड़िया ते सानू इतला ना कीती? जनाब अब्बास दी आवाज़ आई, मौला किसे बंदे हाल तक नहीं पुछया।
میرے مولا حسین بادشاہ فرمایا، عباس فہرست مسافراں لکھنی شروع کرو۔ جناب عباس نے لکھنا شروع کیتا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نصرا من اللہ و فتحا قریب۔ حسین بادشاہ دی دید پئیے، سید ادے عباس کیا لکھے؟ مولا لکھیا نصرا من اللہ و فتحا قریب۔ فرمایا ان لفظاں تے لکیر مار، مولا کیا لکھاں؟ فرمایا لکھ ان للہ و ان علیہ راجعون۔ میرے مولا عباس دی آواز آئیے، مولا اے آیتاں موت علیان۔ جناب حسین جناب عباس دے پاس ڈے کے آدن، عباس زینب دا گھر چوں باہر ونجنا موت نالو گھٹ نہیں۔ لکھ جوانانے بنی ہاشم دے نام مکمل ہوئے، سرکار فرمایا ہن لکھ میری بہنا دے نام، زینب بنت علی اسیرہ شام، کلثوم بنت علی اسیرہ شام، رقیہ بنت علی اسیرہ شام۔ عزاداران مظلوم کربلا، توجہ نیاز مولا، ایک جملہ مصائب دا پڑھنا چاہندا میرے مولا دی غربت دا۔ جڑے ویلے جناب رقیہ دا نام آیا، قدماں تے ہاتھ لا کے جناب عباس دی آواز آئی، مولا اگر نوکرانی دے ونجن نال مقصد پورا ہوندا اے، ماں زہرا دی چادر دا واسطہ ای بتول دیاں دھیاں نوں جنگلاں چ نہ رولا۔ میرے مولا حسین بادشاہ فرمایا ہن لکھ میری دھیاں دے نام، کبرا بنت الحسین اسیرہ شام، سکینہ بنت الحسین اسیرہ شام۔ جناب عباس فرمایا مولا کبرا تے سکینہ دے درمیان ہک نہ رہندا اے۔ میرے مولا حسین دی آواز ہے سگرا نال نہیں منجنا۔ توجہ میرے والے پاسے، میں وین کرن لگا، ہکو جملہ میں ممبر چھوڑن لگا۔ میرے مولا حسین بادشاہ فرمایا سگرا نال نہیں منجنا۔ جناب عباس دن مولا اس نال نہیں منجنا جڑی سارا سارا ڈیں کپڑیاں دیاں گٹھڑیاں بنا کے کہیں کہیں ویلے اماں رباب دے سامنے آ کے آدھی، اماں وطن تو کپڑے زیادہ جولو، ہو سکتا ہے بابا پردیس ہی چلی اکبر دی شادی کرے۔ بابا وہ شادیاں چنگیاں نہیں ہوندیاں جنہاں وچ بہناں نال نہ ہوویں۔ محمل تے سب تو پہلے سوار، میں چھوڑ دیتا ہے سارا مضمون۔ جناب سگرا میرے مولا حسین بادشاہ جناب علی اکبر نو آدھے، اکبر تیرے حصے دی بہن ہے، جا سگرا نو محمل تو لہا۔ نفیس مزاج برا نے بہن نو اے نہیں آکھیا محمل تو لے آ، محمل دے تھلے آ کے میری سہن دے سامنے جناب علی اکبر نے رونا شروع کیتا ہے، چپ کر کے محمل تو تھلے لے آئیے برا دے سامنے، علی اکبر دے پاسے ڈے کے آدھی، جے نہیں گھن ویندا ایتھے لا پیرے، میں چم کے وقت نہیں بے ساں، جے ہجر تیرے مجبور کیتا جھٹ رو کے چپ کر وے ساں، بی بی آدھی تیریاں تلیاں سمجھ رسول دیاں، میں ول ول بوسے لے ساں، جے تو جیندا ولیا میں بھی جیندی ہوئی، تے کو شگن دا سہرا پے ساں۔ چابیاں چالیاں گھراں دیاں چا کے میرے مولا حسین بادشاہ بی بی کبرا والے پاسے ٹرنا شروع کیتا ہے۔ جناب سگرا مٹی تے بیٹھے ہوئے ہن، میرے مولا حسین بادشاہ نو آندا ڈے کے، بی بی چاہے جو اٹھ کے استقبال کرا مگر نہیں اٹھ سکے۔ بی بی اچا وین کر کے آدھی، چابیاں میں کنڈے کبرا دا بابا، بی بی آدھی چابیاں میں کنڈے سکینہ دا بابا، بی بی آدھی چابیاں میں کنڈے سجاد بابا، غریب سمجھے ہون اپنا ناچے سی، بی بی آدھی چابیاں میں کنڈے علی اکبر تے سجاد بابا، غریب سمجھے ہون ناچے سی، آدھی چابیاں میں کنڈے پھوپھی زینب دا ویر۔ میرے مولا حسین دی آواز آئیے سگرا، میں علی اکبر دا وی بابا، میں سجاد وی بابا، میں تیرا کچھ نہیں لگدا، بی بی آدھی بابا پیاریاں دھیاں او نی جنہاں نو وطن تو نال گھنی ویندا اے، بابا میں تیری پیاری دھی او واہ، مینوں وطن تے نہ چھوڑی ونجے ہا، بابا میری منت اے جد علی اکبر دی شادی کریں تا مینوں ضرور بلاویں۔ بابا او شادیاں چنگیاں نہیں ہوندیاں جنہاں چ بہناں نال نہ ہوویں۔ میرے مولا حسین بادشاہ باندے باندے زمین تے بہ گئیاں، دھی دے پاسے ڈے کے آدن، مینوں قسم ہے ماں دے بھرکے دی، او جڈا اکبر نو پرنے سا، آدم تو گھن کے نانے توڑی اندے کل جانجی منگوے سا، سید رو رو کے آدھا جڈا جانج چڑھ سی تے ڈیویر اکبر دی، او تے کو موجز نال وکھے سا، دو میں بھین برا جڈا مل گھن سوتا ہاتھ برچی وچ۔
محمد وآل محمد صلوات. مومنین اعلان سماعت فرمائیں، تمام مومنین سے گزارش ہے کہ مجلس کے دوران اپنے ماسک پہنے رکھیں اور مجلس کے بعد لیفٹ فائر ایگزٹ سے ایگزٹ کریں جہاں بیر نیاز تقسیم کی جائے گی. سب مل کے باواز بلند تر صلوات. میں بھی ہوں نعرہ لبیک لگانے والا علی بھائی، میں بھی ہوں نعرہ لبیک لگانے والا، ہر کی آواز میں آواز ملانے والا. ارے تم بھی ہر بن کے چلے آنا درے سرور پر، تم بھی ہر بن کے چلے آنا درے سرور پر، جب نہ ملے کوئی دوزخ سے بچانے والا. اور حشر میں آئے گا پہنے ہوئے تو کہ لعنت، حشر میں آئے گا پہنے ہوئے تو کہ لعنت، فتوی شبیر کے ماتم پہ لگانے والا. اور قبر میں مجھ کو سوالات کا کچھ خوف نہیں، قبر میں مجھ کو سوالات کا کچھ خوف نہیں، ہوگا موجود جوابات بتانے والا. میں بھی ہوں نعرہ لبیک لگانے والا، ہر کی آواز میں آواز ملانے والا. یا علی. اسی کے ساتھ میں نہایت ادب نہایت احترام سے گزارش کروں گا مولانا سید نجم الحسن نقوی صاحب کو کہ آئیں اور مومنین سے خطاب فرمائیں. ان کے استقبال کے لیے سب مل کے نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کل ایمان، نعرہ حیدری بر محمد وآل محمد صلوات. ایک بار پھر بھی صلوات اللہ فرمائیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی دل علی ذاتہ بذاتہ وتنزہ عن مجانسۃ مخلوقاتہ وجل عن ملائمۃ کیفیات وقرب خواطر الظنون وبعد عن ملاحظۃ العیون علم بما کان قبل ان یکون مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیده الخیر وهو علی کل شیء قدیر. والصلاة والسلام على سيدنا اشرف الانبياء والمرسلين سيد الابرار ونخبة الاخيار زين الرسالة والنبوة ينبع الحكمة والفتوة نبي الانبياء وصفي الاصفياء الذي بنوره استضاءت الانوار واستنثارت الشموس والاقمار وبظهوره تجلت الأسرار الذي في السماء اسمه أحمد وفي الأرض بالقاس اسم محمد. وعلى علي ابن عمه كاشف غمه سيد الأولياء والأوصياء أسد الله الغالب غالب على كل غالب الذي حبه فرض على الحاضر والغائب مولانا بالسبتين امير المؤمنين علي ابن ابي طالب. وعلى اولاده الطيبين الطاهرين المعصومين وجج الله على العباد الداعين الى الخلق في جميع الاعصار والاقطار ذوي المآثر والآثار خير القرون الذين يبين للناس مناهج الحلال والحرام أهل البيت المطهرين من الرس والآثام رحمة الله وبركاته. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن صلوات بر محمد وعلى محمد. وہ جو جس کا وجود اس کائنات میں، جس کا نظام اس کائنات میں،
جس کی ربوبیت اس کائنات میں, جس کا تمام تر نظام تکوین و تشریح اس کائنات میں, اس کی بنیاد رحمت ہے. ہر چیز رحمت کے سائے میں ہے. لہذا وہ جو اس کائنات کا بنانے والا ہے رحمت کی بنیاد پر, الرحمن وہ رحمان ہے, علم القرآن اس رحمان نے تعلیم کیا قرآن. یہ آپ کی خدمت میں عرض کر چکا کہ بظاہر یوں ہونا چاہیے تھا لیکن ایسا ہے نہیں. الرحمن علم القرآن خلق الانسان, رحمان نے تعلیم کیا قرآن, خلق الانسان انسان کو خلق کیا. تو ظاہراً یوں ہونا چاہیے تھا الرحمن خلق الانسان وعلمہ القرآن, کہ رحمان نے انسان کو خلق کیا اور قرآن تعلیم کیا. تو یہاں سے سمجھ میں آیا کہ یہ جو ظاہری لبادے میں آیا اس سے پہلے اس نے قرآن حاصل کیا ہے. یہ جو ظاہری بشریت کے لباس میں آیا, عالم نور میں تھا جب اس نے قرآن کو لیا. اگلی بات یہ ہے کہ درمیان میں فاصلہ کوئی نہیں ہے, واسطہ کوئی نہیں ہے, دینے والا دے رہا تھا لینے والا لے رہا تھا. الرحمن علم القرآن, اور دیا اس نے کیا ہے, دینے والے نے قرآن دیا ہے. میں عرض کر چکا آپ کی خدمت میں کہ جس کے پاس جتنا علم ہو وہ اتنا ہی دے سکتا ہے. اب اللہ کے پاس کتنا علم ہے, بس کہہ دیا کہ ہم نے قرآن دے دیا ہے. تو قرآن کے بارے میں علماء کا کہنا یہ ہے کہ یہ لفظ جو ہے اس کو مختلف انداز سے دیکھا ہے. بعض نے کہا کہ یہ لفظ قرآن جو ہے وہ اسم جامد ہے. عربی میں ایک ہوتا ہے اسم جامد, ایک ہوتا ہے اسم مشتق. مثال عرض کرتا ہوں تاکہ بات آپ تک پہنچ جائے. اسم مشتق جیسے علم, علم اسم ہے لیکن اس اسم سے کئی اور الفاظ بھی نکلتے ہیں. جیسے علم سے عالم, علم سے معلوم, علم سے یعلم, علم سے علیم, علم سے علامہ, علم سے بہت سارے الفاظ جو ہیں وہ نکلتے ہیں. تو یہ علم ہے, علم میں اسم مشتق. کچھ ایسے الفاظ ہیں کہ وہ خود ہی ہیں, ان سے کچھ نہیں نکلتا. جیسے کرسی, جی, جیسے زید, جیسے رجل. تو بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ لفظ قرآن جو ہے یہ اسم جامد ہے. جیسے آسمانی کتابیں ہیں تورات, زبور, انجیل, اسی طرح یہ قرآن جو ہے وہ اسم جامد. ایک قول یہ ہے. توجہ ہے آپ کی انشاءاللہ. ایک صلوات اللہ فرمائیں گے. اس سے بڑا حسین کی مجلس کا کرم کیا ہوگا کہ یہاں علم کی ساری باتیں مل سکتی ہیں, بلکہ ملتی ہیں. تو قرآن, دوسری رائے یہ ہے کہ قرآن جو ہے وہ اسم مشتق ہے. قرنا, قرنا الشیء بالشیء, ایک چیز کا دوسری چیز کے قریب آنا, پیئرنگ, ضمیمہ کرنا. ایک قول یہ ہے کہ یہ قرینے سے ہے, قرائن سے ہے. قرائن یعنی سگنیفیکنٹ, یعنی سائن, انڈیکیشن کے معنی میں. چونکہ ایک آیت دوسری آیت کے لیے قرینہ ہے. بعض علماء یہ کہتے ہیں, روایات موجود ہیں, کہ قرآن جو ہے یفسر بعدہ بعدا,
قرآن اپنی تفسیر خود کرتا ہے، اگر کوئی آیت سمجھ میں نہ آئے تو دوبارہ قرآن سے پوچھ لیں کہ قرآن اس کے بارے میں رائے کیا ہے، تو کہیں نہ کہیں آپ کو اس کا جواب مل جائے گا. لیکن اس کے لیے قرآن سے پوچھنے کے لیے ہر آدمی نہیں پوچھ سکتا. امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام وہ علی جو معلم قرآن ہے، وہ علی جو ناطق قرآن ہے، وہ علی جو حقیقت قرآن ہے، وہ علی جو پیغمبر کے بعد وارث قرآن ہے. فرماتے ہیں قرآن کے بارے میں استنتقو ہو، اس سے نطق کرو، اس سے کلام کرو، اس سے گفتگو کرو. تو اس کا مطلب ہے قرآن گفتگو کرتا ہے. علی جو کہہ رہے ہیں، علی کہتے ہیں استنتقو ہو، اس سے نطق کرو، اس سے گفتگو کرو. آگے فرماتے ہیں ولن ینتقو ہو، تم اس سے گفتگو نہیں کر سکتے. اللہ اکبر جی، اس سے تم کلام نہیں کر سکتے. تو مولا کیا کریں؟ فرمایا لیکن اخبرکم، یہ علی ہے تمہیں بتائے گا اس سے کیسے گفتگو. تو قرآن سے کیسے گفتگو کرنی ہے وہ علی سکھائیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن بہرحال یفسر بعدہ بعدہ، ایک معنی یہ بھی ہے. قرآن کریم کا ایک معنی جو ہے قراءۃ سے ہے، جس کا معنی ہے جمع کرنا، کلیکٹ کرنا، گیدر کرنا. مثلا عربی میں کہتے ہیں قراءۃ الماء فی الحوض، میں نے پانی کو جمع کیا کس میں؟ حوض میں. ایک معنی اور بھی ہے، وہ ہے جو ہمارے ہاں معروف ہے، قراءۃ یعنی تلاوت کرنا، ریسائٹ کرنا. اور یہ لفظ جو ہے یہ صفت کے طور پہ استعمال ہوتا ہے قرآن. اس کی ہم شکل الفاظ اور بھی ہیں، جیسے برہان، جیسے لقمان، جیسے سبحان. تو یہ لفظ جو ہے یہ جس شکل میں آیا ہے قرآن کریم میں، اس میں مبالغہ پایا جاتا ہے، ایگزیجریشن پائی جاتی. قرآن ایسی ریسیٹیشن جو بہت زیادہ جس کی تلاوت ہوئی ہے، اب نہیں معلوم کہاں کہاں ہوئی ہے. تو جس نے سب سے پہلے تلاوت کی ہے وہ خود خدا ہے. اللہ اکبر، الرحمن علم القرآن. اس کا مطلب ہے خود تلاوت کی ہے، کس کے لیے؟ اللہ اکبر. ایک صلوات فرمائیں گے انشاءاللہ. لگتا ہے ابھی بات واضح نہیں ہوئی، دوبارہ قرآن سے پوچھتے ہیں. دوبارہ قرآن سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا ہے، آپ کیا کہنا چاہ رہے ہو؟ سورہ قیامت میں ہیں آیات، انا علینا جمعہ و قرآنہ. مجھے لگتا ہے کہ یہ جتنے معانی بیان ہوئے ہیں یہ سارے ہی مراد ہیں، یہ ممکن ہے بالکل. فرماتا ہے انا علینا جمعہ، یہ ہم پر ہے کہ ہم اس کو جمع کریں. اللہ اکبر. تو جمع کرنے والا علینا، فقط ہم پر ہے، کوئی اور اس کو جمع نہیں کر سکتا. یہ فقط کا معنی پایا جاتا ہے عربی زبان کے اعتبار سے. یہ لفظ علینا آگے آ گیا پہلے، اس کا مطلب ہے قرآن کو جمع کرنے والا قرآن کا خالق ہے، کوئی اور یہ جرات نہ کرے. انا علینا جمعہ و قرآن، ہم ہیں جو اس قرآن کو جمع کریں گے اور اس کو قراءت کریں گے. تو اللہ نے جمع کیا ہے قرآن کو قراءت کے لیے. کون سا قرآن اللہ نے جمع کیا؟ پھر پوچھتے ہیں قرآن تعارف کرواؤ گے اپنا؟ تو قرآن اپنا تعارف کرواتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام را، تلک آیات الکتاب و قرآن مبین. قرآن تعارف کروا رہا ہے کہ میں ہوں قرآن مبین، واضح قرآن. پھر ایک جگہ
قرآن ارشاد فرماتا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ. قرآن کیا ہے؟ عظیم. قرآن مبین بھی ہے، قرآن عظیم بھی ہے. کیسے سمجھیں گے آپ اس عظیم قرآن کا؟ جب عظیم اس کو عظیم قرار دے تو کتنا عظیم ہے یہ. وہ قرآن جو مبین ہے، وہ قرآن جو عظیم ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین والقرآن الحکیم. قرآن کیا ہے؟ حکیم ہے. تو قرآن مبین ہو گیا، قرآن عظیم ہو گیا، قرآن حکیم ہو گیا. صاد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صاد والقرآن ذی الذکر، صاد والقرآن ذی الذکر. یہ قرآن کیا ہے؟ صاحب ذکر ہے. قرآن دیکھو ذکر بھی ہے، قرآن صاحب ذکر بھی ہے. انا نحن نزلنا الذکر، ہم نے ذکر کو نازل کیا ہے. پس قرآن ذکر بھی ہے، قرآن صاحب ذکر بھی ہے. اللہ اکبر. اس کی تفصیل میں میں بعد میں جاؤں گا. تو قرآن کیا ہوا؟ مبین ہو گیا، قرآن عظیم ہے، قرآن حکیم ہے، قرآن صاحب ذکر ہے. خوب، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قاف والقرآن المجید. قرآن مجید ہے، عظمتوں کا مالک ہے، مجد کا مالک ہے، بزرگی کا مالک ہے. یہ سارے اوصاف کسی بے جان کے بے شعور کے ہوتے ہیں یا باجان اور باشعور کے ہوتے ہیں؟ یہ کسی باشعور مخلوق کے اوصاف ہیں، کسی جامد اور خشک مخلوق کے اوصاف نہیں ہیں. اسی طرح ایک اور وصف، انہو لقرآن کریم فی کتاب مکنون. تو یہ قرآن جو ہے کریم بھی ہے، یہ قرآن عظیم ہے، یہ قرآن حکیم ہے، یہ قرآن صاحب ذکر ہے، یہ قرآن مبین ہے. یہ ساری عظمتوں کے ساتھ اللہ جواب دے رہا ہے، انا علینا جمعہو، ہمارا یہ فرض اور کام ہے کہ ان عظمتوں والے قرآن کو کہیں پہ جمع کر دیں. آپ سے پوچھتا ہوں، یہ تقریباً کتنا ڈیٹا بنتا ہے؟ اللہ نے جو جمع کیا ہے یہ ڈیٹا کتنا ہے؟ ابھی ڈیٹا کے لیے ہے نا، وہ یہ نوجوان زیادہ جانتے ہیں، کلو بائٹ ہوتا ہے، اس کے بعد میگا بائٹ ہے، جو 1000 آگے آگے اضافہ ہوتا جاتا ہے. ایک میگا بائٹ جو ہے وہ 1000 کلو بائٹ، اور اس کے بعد جو ہے وہ گیگا بائٹ ہے، اس کے بعد ٹیرا بائٹ ہے، اس کے بعد پیٹا بائٹ ہے. ہزار ہزار اضافہ کرتے جائیں، 1000 1000. اس کے بعد ایکزو بائٹ ہے، اس کے بعد زیٹو بائٹ ہے. ابھی تازہ جو کیلکولیشنز آئی ہیں 19 جولائی کو، 19th of July 2020، تازہ کیلکولیشن یہ ہے کہ دنیا میں جتنی بھی انفارمیشن ہے، آپ کے خیال میں کتنی ہے انفارمیشن دنیا میں؟ جتنی بھی انفارمیشن ہے یہ جسٹ 40 زیٹا بائٹ ہے. 40 زیٹا بائٹ از اکول ٹو 40 ٹریلین گیگا بائٹ. ابھی انسان کے پاس جتنی معلومات ہیں جس ٹاپک پہ بھی ہیں، یہ 40 زیٹا بائٹ ہے. ابھی تازہ کی کیلکولیشن ہے، کچھ ایک مہینہ پہلے کی بات ہے. یہ سارے کا سارا جو علم ہے، یہ علم قلیل ہے. نعرہ حیدری، مولا کا فرمان تو سنا ہے نا آپ نے، پوچھ لو جو پوچھنا ہے، میں زمین کی راہوں سے آسمان کی راہوں کو بہتر جانتا ہوں. مجھے لگتا یہ ہے کہ مولا نے زمین کو لفٹ ہی نہیں کرائی. تاریخ کے اور حق
کبھی غور کیا آپ نے مولا کے فرمان پہ, میں زمین کی راہوں سے آسمان کی راہوں کو بہتر جانتا ہوں. تو زمین کو تو مولا نے لفٹ ہی نہیں کرائی. اب یہ جتنی معلومات ہیں علی کی نظر میں یہ تو معلومات ہی نہیں ہیں. تو علی سے پوچھنا ہے زمین کی نہیں آسمان کی باتیں پوچھو. تو عزیزان گرامی, ابھی اندازہ یہ ہے کہ علم اس سولر سسٹم میں نہیں ہے, اس کے باہر ہے. علم ابھی باہر ہے, ابھی ادھر نہیں ہے علم. اس لیے کہ یہ جس دنیا میں, یہ جس انفارمیشن میں ہم رہتے ہیں 40 زیٹا بائٹ والی, یہ جو انفارمیشن ہے یہ 3 ڈائمینشنل دنیا کی انفارمیشن ہے. اور 3 ڈائمینشنل دنیا کی انفارمیشن, یہ کوئی انفارمیشن ہے؟ انفارمیشن شروع ہوتی ہے 4 ڈائمینشنل, 5 ڈائمینشنل, 6 ڈائمینشنل, اس کے بعد چلتے جائیں, 100 تک جائیں گے آپ, انفینیٹیو ہے. اس کائنات کا وجود کوئی معلوم نہیں ہے کہ کتنی ڈائمینشنز پائی جاتی ہیں. اور جیسے جیسے ڈائمینشن میں اضافہ ہوگا کمپلیکیشن میں اضافہ ہوگا. تو علی کمپلیکیٹڈ کائنات کے بارے میں دعوت دے رہا ہے. جو پوچھنا ہے علی کے سینے سے پوچھ. اب قرآن نے اپنا تعارف اور بھی کروایا. یہ قرآن تبیان لکل شے, اس قرآن کے اندر ساری کائنات کے اسرار موجود ہیں. اس کتاب کے اندر لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین, اس کتاب الہی کے اندر اس ساری کائنات کے اسرار موجود ہیں. یہ ایسا علم ہے کہ فرشتوں کا علم بھی اس کے سامنے قطرہ ہے, جبرائیل کا علم اس کے سامنے قطرہ ہے. اسی لیے علی استاد ہے, جبرائیل شاگرد ہے. صلوات بر محمد وعلی محمد. ایک واقعہ لکھا ہے غالباً مدینۃ المعاجز میں. واقعہ یہ لکھا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام جو ہے وہ کہیں سفر کرتے کرتے سمندر کے کنارے پہنچے, تو وہاں ایک پرندہ آیا, اس نے عجیب سی حرکت کی. اس نے قطرہ لیا تو اس نے مشرق کی طرف پھینک دیا, ایسے ڈائیو کیا, قطرہ لیا چونچ میں اور مشرق کی جانب پھینک دیا. پھر گیا اور قطرہ لیا اور مغرب کی جانب پھینک دیا. اسی طرح چاروں ڈائمینشن میں, اسی طرح اوپر اور نیچے, اور اس کے بعد پرواز کر گیا. موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں یار یہ معاملہ کیا ہے, یہ کیا واقعہ؟ تو کہا وہ ایک بزرگ بیٹھے ہیں, ان سے جا کے پوچھتے ہیں. گئے, السلام علیکم حضور, یہ بات آپ نے دیکھی ہے؟ کہا ہاں دیکھا ہے. کہا یہ کیا ہے؟ کہا یہ ایک پرندہ ہے, اس کا نام ہے مسلم. مسلم یعنی مسلمان, یعنی ایمان والا. تو اس کا نام مسلم ہے, اور یہ جو اس نے قطرے پھینکے ہیں, اس قطروں کا معنی یہ ہے کہ آخری زمانے میں جو نبی آئے گا, اللہ نے اس کو جو علم دیا ہے, یہ ساری ڈائمینشنس کا علم, اس کا, اس سے ساری مشرق و مغرب کا, زمین و آسمان کا جو علم ہے, اس کے علم کے مقابلے میں یہ سارا قطرہ ہے, اس کا علم سمندر ہے. اور اس کا جانشین, اس کے علم کا وارث ہے علی ابن ابی طالب صلوات اللہ علیہ وسلم. اِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَا, ہم نے سارے کا سارا جمع کر دیا ہے. وَقُرْآنَا, اس کے بعد فَإِذَا قَرَأْنَا ہو فَاتَّبِعْ قُرْآنَا. عجیب ہیں یہ آیتیں. اے حبیب, جب ہم قرآت کر دیں تو آپ قرآن کی اتباع کریں. آگے فرماتا ہے ثم ان علینا بیانا, اس کو بیان کرنا بھی ہمارے ذمے ہے. پروردگار جب قرآن دے دیا تو بیان اسی کو کرنے دے, خود کیوں کہتا ہے کہ میں بیان کروں گا؟ قرآن کا بیان کرنا ہمارے ذمے ہے.
इसका जवाब क्या है कुरान के पास? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान। अल्लाह ने कुरान भी दिया, इंसान का लिबादे में भी खल्क किया, अल्लमहुल बयान और इसको बयान भी सिखा दिया। बस ये जो कह रहा है ये मेरा बयान है, इसका बयान नहीं है। इसका बयान दर हकीकत मेरा बयान है, हकीकत में मेरा बयान है, जुबान मुस्तफ़ा के ज़रिए बयान हो रहा है। लिहाजा मुस्तफ़ा का बयान अल्लाह का बयान। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताब। अजीब है वैसे कुरान भी। ज़ालिकल किताब, वो किताब, ज़ालिका दुबईद का इशारा। और कुरान ने कहीं कहीं यह भी कहा है कि यह किताब इन हादल कुरान, ये भी कहा है यहदी लिल्लती ही अक्वम। तो कुरान ये भी है और कुरान वो भी है। कहीं ये ना समझें कि खाली यही कुरान है, नहीं, ज़ालिका भी है, हादा भी है, यहाँ से लेकर वहाँ तक यही कुरान है। ज़ालिकल किताब, वो वाली किताब। अब लफ्ज़ किताब में भी बहुत सारी बारीकियाँ हैं। किताब का माना है मकतूब, लिखा हुआ। जी, इसका मतलब है वो वहाँ पे लिखा हुआ है, है ऐसे ही है? लेकिन कैसा लिखा हुआ है? ये हमारी तरह लिखा हुआ नहीं है। उसकी मिसाल आपके सामने है, आपके डिवाइस के ऊपर आपने कोई मज़मून जो है, इसके अंदर इंफॉर्मेशन तो बहुत ज़्यादा है, आपने उसके ऊपर लिखा, लिखने के बाद वो सफ़ा निकल आया, निकालने के बाद आप उसका कनेक्शन मौजूद है किसके साथ? प्रिंटर के साथ। तो जो लिखा हुआ आपके हाथ में आपके डिवाइस में है वो एनर्जी की फॉर्म में है, तवज्जो की आपने, जो वहाँ पे लिखा हुआ है वो एनर्जी की फॉर्म में है, उसको कन्वर्ट करना है आपने मटेरियल फॉर्म के अंदर। अब इसको मैटर की फॉर्म में लाने के लिए दरमियान में एक वास्ता चाहिए, दरमियान में एक वास्ते की ज़रूरत है, जो उस एनर्जी की फॉर्म को मटेरियल फॉर्म में आपके सामने ले आए। तो ये किताब वहाँ पे एनर्जी की शक्ल में थी, अल्लाह ने मुस्तफ़ा को करार दिया दरमियान में वास्ता, ताकि ये तुम्हारे पास मटेरियल फॉर्म में आ जाए। वो ज़ालिकल किताब, वो नूरान।